آگے بڑھیں عبدالحبیب بھائی، آج کو دکھائیں گے بتائیں گے کیا ہے. جی ماشاءاللہ کافی چیزیں دکھانے کے لیے بھی ظاہر ہمارے سلسلے میں ہوتی ہیں. اگر وہ ہمارا جو انٹرنیشنل دعوت اسلامی نے جو کام کیا ہے، کس طرح ڈسٹریبیوشن آف فوڈ ہو رہا ہے، رقم ہو رہی ہے، اگر وہ پیکج اگر چلا دیا جائے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. خوش دلی سے جو کرے راہ خدا میں خرچ تو. جی السلام علیکم، ہم یہاں پہ استنبول میں موجود ہیں، ہمیں دعوت اسلامی والوں نے یہ پیکٹ دیے ہیں کیونکہ ہمارے کام نہیں چل رہے، اس وجہ سے ہماری ہیلپ کی گئی ہے. شکریہ. خوش دلی سے جو کرے راہ خدا میں خرچ تو. خرچ تم کرتے ہو تو تم پر کیا جاتا ہے خرچ. خرچ تم کرتے ہو تو تم پر کیا جاتا ہے خرچ. یعنی تم راہ خدا میں دو ہو دے گا مومنوں. یعنی تم راہ خدا میں دو ہو دے گا مومنوں. خوش دلی سے جو کرے راہ خدا میں خرچ تو. خوش دلی سے جو کرے راہ خدا میں خرچ تو. خوش دلی سے جو کرے راہ خدا میں خرچ تو. جو بھی دو گے رب کو تم ضائع نہیں ہوگا کبھی. آخرت تو ہو بھلی ملتا یہاں بھی مومنوں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. یہ عبدالحبیب بھائی دیکھا مدنی چل کے. ناظرین یہ جو ہمارے یہاں پر جو یہ ڈسٹریبیوشن ہو رہا ہے، اور یہ ڈسٹریبیوشن جو ہے کس طرح ہو رہا ہے، اس کو آپ دیکھیں کہ یہ ڈسٹریبیوشن میں ساؤتھ افریقہ بھی ہے، کینیا بھی ہے، الحمدللہ آپ نے دیکھا کہ اللہ کی رحمت سے اس میں انڈیا ہے، سری لنکا ہے، بنگلہ دیش ہے، اور ترکی. خاص طور پہ جو ترکی میں ہمیں یہ رقم بٹی ہے، یہ وہاں کی پاکستان کونسلیٹ نے اللہ کی رحمت سے ہمیں دی. تو اور پاکستان کونسلیٹ والوں کو بھی جو ڈسٹریبیوشن کرنا تھا اس میں دعوت اسلامی کا الحمدللہ انہوں نے ساتھ لیا. جی ماشاءاللہ شہاب الدین بھائی کا، کیوں نہ دعوت اسلامی کو ساتھ دیں جو ساری دنیا میں یہ کام کر رہی ہے. ہمارے حاجی شہاب الدین بھائی جو استنبول ترکی میں ہوتے ہیں اور رشیا کے ممالک کو بھی وہی دیکھتے ہیں، تو انہوں نے الحمدللہ ابھی مجھے ایک اپنی آڈیو بھیجی ہے وہاں کے تعلق سے، تو وہ میں نے اکبر حسین بھائی آپ کی طرف بڑھائی ہے. تو یہ ہمارے شہاب الدین بھائی کی آواز آپ آنر کر دیں کہ کس طرح پاکستان کانسٹنٹ کے ساتھ مل کر اور دیگر طریقہ کار کے تحت ترکی میں ماشاءاللہ کام ہو رہا ہے. تو یہ تو بھی بنگلہ دیش بھی دکھایا، ہند بھی ہے، نیپال بھی ہے، ساؤتھ افریقہ بھی ہے، بہت سارے ممالک دکھائے گئے ہیں، اور پاکستان کے بھی خالی پر سری لنکا بھی، پاکستان جہاں جہاں ضرورت ہے، سینکڑوں پاکستان کے بھی سینکڑوں شہر ہیں جہاں پر الحمدللہ دعوت اسلامی نے. پاکستان کو تو ماشاءاللہ جس طرح دعوت اسلامی کور کر رہی ہے، میں نہیں سمجھتا کہ کسی اور نے اس طرح کور کیا ہوگا، کیونکہ جس طرح بار بار بتاتے ہیں کہ ہمارا نیٹورک چونکہ انٹیریئر تک ہے، تو گاؤں گوٹھوں میں جا کر بھی ہمارے اسلام میں تقسیم کر رہے ہیں، اور ہم روزانہ دکھاتے ہیں، ہم نے سوچا آج آپ کو انٹرنیشنل دکھائیں. تو مدری چل کے ناظرین کیپ ڈونیٹنگ، واقعی ضرورت بہت ہے، لوگ پریشان ہیں، جتنے دن گزرتے جا رہے ہیں اتنی حاجت بڑھتی جا رہی ہے. تو اسکرین پر اکاؤنٹ نمبرز آپ دیکھ رہے ہوں گے، اسکرین پر آپ ساری چیزیں دیکھ رہے ہوں گے، اکاؤنٹس پہ پیسے بھی جمع کرا سکتے ہیں، ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں. آپ زکوٰۃ دیں گے تو وہ زکوٰۃ کے انداز میں یوز کریں گے، اور آپ اگر نفلی صدقات دیں گے تو ان سے ایک بڑا بینیفٹ یہ ہوگا کہ ہم انشاءاللہ سید صاحبان کے ساتھ ساتھ ہماری مسجدوں کے امام جو ہیں، خطبہ ہیں اور مؤذنین ہیں، ظاہر ہے کہ یہ بھی تو ہمارے، دیکھیں بہت سارے مسجدوں کا تو خرچہ ہی جمعے کے چندے سے ہوتا تھا، اب جمعہ ہی نہیں ہو رہا تو چندہ بھی نہیں ہو رہا، تو ان تک کون پہنچائے گا یہ سب چیزیں. دعوت اسلامی الحمدللہ ہزاروں آئمہ، ہزاروں مسجدوں کے امام اور مؤذنین تک الحمدللہ رقم پہنچا چکی، راشن پہنچا چکی، اور یہ کنٹینیو ہم نے کرنا بھی ہے انشاءاللہ. جی